بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اٹریکشن. فیشن اٹریکشن میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور, مائی سب کا رمضان. مائی ڈیئر فرینڈ, آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے, ہماری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. سو ڈیئر فرینڈ, ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, ہمارے یوٹیوب کے چینل فیشن اٹریکشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کا پریس کرتے ہوئے اور نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا, تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس کے لیے ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ کمنٹ سیکشن میں میں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا, بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے کراس اسٹچ فلاور پیٹرن کے ڈیزائن لے کر آئیں جن میں آپ کو روز فلاور, لیلی فلاور, لوٹس اینڈ مور ڈفرنٹ اسٹائل میں کراس اسٹچ فلاور امبرائڈری کے ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی. فلاور پیٹرن کو آپ بہت ایزیلی اپنے ٹیبل نیپکنس پر, شیلف کورس پر, کرٹنس پر خوبصورت سے انداز کے ساتھ ڈیزائن کر سکتے ہیں. ان میں آپ کو لائٹ اینڈ ڈارک کلر کمبینیشن کے نیو اور یونیک اسٹائل دیکھنے کو ملیں گے. سو فرینڈ, آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو, تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی نیو بیوٹیفل اینڈ اسٹائلی کراس اسٹچ فلاور پیٹرن ڈیزائن آئیڈیا آپ کو اچھی لگی ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا. اینڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کی میری نیو ڈیزائن اور نیو اسٹائل کیسے لگی, کون سا ڈیزائن, کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا, ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈ, آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے, آپ کے کمنٹس پر کیسا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ, ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں. سو آج بھی میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نئی کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈ, اگر آپ کراس اسٹچ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہیں تو کامنٹس باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا, ہماری بڑی خوشی ہوگی آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائل ڈیزائن لے کر آ سکیں. جنہیں آپ دیکھیں لائک کریں اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ, ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, لائک فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. سو ڈیئر فرینڈ, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, خوش رہیے گا, آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز, ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.